السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بات کرتے ہیں آج پب جی گیم اور پاکستان کی. جی ہاں, آپ نے سنا ہوگا کہ اب سے 3-4 روز قبل پاکستان میں پب جی بین ہو گیا ہے, اور ایک طریقے سے یہ ایک اچھی بات بھی ہے کہ پب جی پاکستان میں بین ہو گیا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کا نوجوانوں پر بڑا ہی مضر یعنی کہ نیگیٹو امپیکٹ پڑ رہا تھا. اسی کے پیش نظر یہ فیصلہ لیا گیا کہ پب جی کو پاکستان بھر میں بین کر دیا جائے. اور دیکھیں, ایک ہوتی ہے چیز کو کھیلنے کا اثر دماغ پہ پڑتا ہے, آپ اس کو انکار نہیں کر سکتے. ماہر نفسیات نے اس بات پر بڑے انالیسز بہت سارے سالوں سے دیے ہیں, جس کا ڈیٹا موجود ہے کہ کس قدر منفی اثر پڑتا ہے جب آپ منفی گیمز کھیلتے ہیں. کہنے کو ایک سروائیول گیم ہے, پلیئر انونس بیٹل گراؤنڈ ہے, بیٹل گراؤنڈ ہے, مسلسل آپ وائلنس کر رہے ہیں اور کئی لوگ کھیلتے ہیں ایک ساتھ مل کر 100 کے قریب, اور ان میں سے ایک سروائیو ہوتا ہے. تو آپ سوچیں کس کس ہتھ کنڈوں سے آپ کو سروائیول کرنا پڑتا ہے. اس طرح آپ کی ایک سوچ بنتی ہے, وہ سوچ منفی سوچ بھی ہو سکتی ہے اگر آپ یہی چیز گھنٹوں بیٹھے کھیلتے رہیں. تعلیم کا الگ ہرجہ ہوتا ہے اور نوجوان اس چیز کو سمجھ نہیں پاتے اپنی جوانی کے نشے میں. تو بہرحال 9 جولائی کو لاہور ہائی کورٹ میں فیصلہ ہوگا, لیکن تب تک پب جی پاکستان میں ہے بین. اور امید کرتا ہوں کہ ہمارے ہاں نوجوان کیا, بڑوں میں بھی یہ بڑا مسئلہ ہے کہ ہمیں لمٹ لگانی نہیں آتی, ہمیں سمجھ نہیں آتا کہ کہاں تک کس چیز کو کرنا ہے. یہ ایک بہت بڑا پرابلم ہے. ہمیں یاد ہے جب ہم چھوٹے تھے تو ٹیلی ویژن اسٹیشنس پر بھی لمٹ ہوتی تھی کہ بھائی اتنے گھنٹے سے اتنے گھنٹے تک آپ کی نشریات ہوگی. پھر 24 گھنٹے کا دور آ گیا کہ بھائی سارا وقت ٹی وی چل رہا ہے, سارا وقت انٹرنیٹ چل رہا ہے. پہلے تو انٹرنیٹ اتنا مہنگا تھا کہ لوگ تھوڑی تھوڑی دیر کو لگاتے تھے. اچھا, اس سے پہلے فون کا بھی یہی معاملہ تھا. تو جیسے جیسے ترقی ہو رہی ہے, چیزیں آسان ہو رہی ہیں, لوگوں کو لمٹس نہیں پتہ کہ کون سی چیز کتنی کرنی ہے, اور جب انہیں لمٹ کیا جائے تو برا لگتا ہے. تو بہرحال اگر ہم اپنے آپ کو خود ہی لمٹ کر لیں تو کسی کو ہمارے اوپر لمیٹیشنز لگانے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی. یہ ایک چھوٹا سا میسج ہے ہماری اس نوجوان نسل کے لیے, یا ہر اس شخص کے لیے جو کسی بھی چیز میں ایڈکشن تک پہنچ گیا ہے. بیسکلی ہماری نوجوان نسل اس چیز میں اتنی ایڈکٹ ہو گئی ہے کہ اس فیصلے کو یوں لینا پڑا. امید کرتا ہوں کہ دوبارہ اس قسم کا معاملہ نہ پیش آئے, لوگ خود ہی اپنے آپ کو لمٹ کریں اور ایسی چیزوں سے بچیں جن سے آپ کے ذہن پر نیگیٹو یعنی کہ منفی اثر پڑتا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں, بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے, اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک, شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.